اس کے وسیلے سے ملی ہے وہ عاصمی ماں کی، وہ عاصمی ماں کی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی، میرا نبی، میرا نبی ہے، مزمل و یاسین و مبصر و طہٰ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، مزمل و یاسین و مبصر و طہٰ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس